إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطبقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد حضرات محترم یہاں ایک بڑی اہم بات کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ انسان کے پاس اللہ جب نعمتوں سے اسے نواز دیتا ہے اور اس کے پاس بے شمار مال و دولت آ جاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ یہ میری محنت اور میری کمائی اور دانائی اور عقل مندی کا نتیجہ ہے حالانکہ حقیقت یہ ہے اگر انسان اپنے ارد گرد ماحول میں جائزہ لے تو اسے احساس ہوگا کہ جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ میری دانائی میری تعلیم یہ میری عقل مندی کا نتیجہ ہے اس کے پاس جو بہت کم اجرت میں ملازم کام کرتے ہیں شاید ان کے پاس بہت زیادہ عقل ہو ان کے پاس تعلیم زیادہ ہو ان کا چہرہ یا ان کا جسم خوبصورت اور طاقتور ہو لیکن یہ اللہ کی عطا ہے وہ جس کو مرضی عطا کر دے تو انسان کو کبھی بھی یہ تصور نہیں کرنا چاہیے کہ یہ سب میری محنت کا نتیجہ ہے یہ انسان کو ہمیشہ یہ ذہن میں رکھنا چاہیے یہ اللہ کی عطا ہے اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر اللہ کی ذات پاک وہ ہے جو کسی کا رزق کم بھی کر سکتی ہے زیادہ بھی کر سکتی ہے لیکن جب اللہ کسی کو اپنے فضل سے عطا کر دے تو اسے اللہ کا حق کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ میرے رب کا مجھ پہ کیا حق ہے یہود کو اللہ نے دنیا میں ہمیشہ ہی بڑا مال دیا جتنا ان کے پاس مال ہے اتنے ہی یہ کمینے ہیں حتیٰ کہ یہ وہ بدبخت لوگ ہیں کہ جنہوں نے اللہ کی ذات کے متعلق بھی ایسی باتیں کی ہیں العیاذ باللہ کہ مدینہ کے اندر یہود کے علماء کی ایک میٹنگ تھی ان کا ایک بہت بڑا راہب وہاں بات کر رہا تھا تو سیدنا ابو بکر کا ذکر جو ہے وہاں گزر ہوا آپ نے یہود کی مجلس کو دیکھا تو وہاں چلے گئے تو وہاں جا کے آپ نے اس راہب کو کہا کہ اللہ کے بندے میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کے ایک بات کہتا ہوں کیا تمہاری کتابوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ نہیں ہے کیا اللہ رب العزت نے آخری امت کی نشانیاں تمہاری کتابوں میں نہیں بتائی وہ کہنے لگا کیا کہنا چاہتے ہو سیدنا ابو بکر نے کہا کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایمان لے آؤ
یہ بدنصیب کہنے لگا کہ اس اللہ پہ ایمان لائیں جو ہم سے مانگتا ہے، کیونکہ قرآن کریم کی اس آیت کا حوالہ دے کے کہتا ہے کہ اللہ کہتے ہیں تو قرض اللہ قرض حسنا، کہ اللہ کو قرض دو قرض حسنا اللہ اسے بڑھا کے واپس لٹائے گا، ہم اس اللہ پہ ایمان لائیں۔ حضرت ابو بکر کو بڑا غصہ آیا، انہوں نے مار دیا، اچھا مارا۔ وہ یہ شکایت لے کے نبی کریم کے پاس گیا، ابو بکر نے مجھے ناجائز مارا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، اس نے اللہ کے معاملے میں ایسی بات کہی تھی کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوئی، یہ اتنے کمینے اور غلیظ لوگ ہیں، سرے سے وہ کر گیا، کہنے لگا میں نے تو کہا ہی نہیں۔ تو پھر اللہ رب العزت نے ان آیات کو اتارا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ، کوئی شخص یہ گمان نہ کرے کہ جو وہ بخیلی کر رہا ہے جو اللہ نے اسے اپنے فضل سے عطا کیا۔ یہاں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہمارے پاس وہ ایک پائی ہے یا اربوں روپیہ، یہ سب کچھ اللہ کا فضل ہے جو ہمارے پاس ہے۔ آج ہم نے اس لفظ کو انتہائی غلیظ کام پہ استعمال کر دیا، حرام، چوری، ٹھگی، ڈکیتی، رشوت لے کے مکان بنا کے ماتھے پہ لکھ دیتے ہیں ذالک فضل اللہ، ھذا من فضل ربی، اور یہ سارے مذاق اور کمینگی یہودیوں کے اندر بھی، العیاذ باللہ، جو ہمارے اندر بھی آ رہی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کوئی شخص یہ گمان نہ کرے، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ، کوئی بھی گمان نہ کرے، يَبْخَلُونَ، جو وہ بخل کر رہا ہے یعنی اللہ کا حق نہیں دیتا، بما آتاهم اللہ من فضله، جو اللہ نے اسے اپنے فضل سے عطا کیا ہے، وہ خیر لهم، وہ اس کے حق میں بہتر ہے، بل هو شر لهم، یہ اس کے حق میں بہت برا ہے جو وہ کر رہا ہے۔ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن اللہ طوق بنا کے اس کے مال کا اس کے گلے میں ڈال دے گا جو وہ بخیلی کر رہا ہے۔ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کسی انسان کو یہ بات بھولنی نہیں چاہیے، زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے اس کا حقیقی وارث اللہ ہے، ہمارے پاس جو کچھ ہے یہ عارضی ہے، آج اس کے ہاتھ میں ہے، کل اس کے میں، کل اس کے ہاتھ میں تھا، پھر آگے چل پڑے گا۔ ایک شخص نے بڑا خوبصورت منٹ کیا ہوا تھا، کہنے لگا کہ انسان ساری زندگی اچھے یا برے طریقے سے اتنی محنت کرتا ہے، اتنی محنتوں اور مشقتوں کے بعد وہ سب کچھ اثاثے بناتا ہے، اور جب اس مال کی تقسیم کا وقت آتا ہے سارے وارث ہوتے ہیں، بیٹے بھی وارث ہیں، بیٹیاں بھی وارث ہیں، بیوی بھی وارث ہے، ماں باپ بھی وارث ہیں، نہیں وارث نہیں کچھ، کسی کا حصہ تو اس کا نہیں ہے، جس نے سب کچھ بنایا اس کا کچھ نہیں ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے صحت کے دنوں میں کچھ اللہ کے رستے میں دے دو تاکہ تمہارا بھی حصہ بن جائے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ اللہ اس کا طوق بنا کے اس کے گلے میں۔ لیکن یہاں یہ بات یاد رکھیں، جو شخص اپنے مال کا فرض حق ادا کر دیتا ہے، زکات دے دیتا ہے، وہ بخیل نہیں ہے۔ بخیل وہ ہے جو فرض ہے اللہ نے اس پہ حق ادا کیا ہوا وہ نہیں دیتا، اس سے زائد جو بھی دے گا وہ اس کے لیے خیر ہے۔ لیکن اگر کوئی
کوئی شخص زکات دے دیتا ہے تو وہ ان بخیلوں میں نہیں آئے گا، نہ وہ اس پہ توقع پڑے گا انشاءاللہ. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان کی میراث اللہ کی ہے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اللہ جو تم عمل کرتے ہو اس سے اسے جانتا ہے، اس سے خبر ہے. پھر آگے اللہ وہ بات بتاتے ہیں، جب نبی کریم کے سامنے وہ مکر گیا نا کہ میں نے تو کہا ہی نہیں، اللہ فرماتے ہیں لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ، اللہ نے ان خبیثوں کی بات کو سن لیا. یہ خبیث لفظ میں اپنی طرف سے لگایا، اس کا ترجمہ نہیں ہے. لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ، البتہ تحقیق اللہ نے سن لیا ہے، قَوْلَ الَّذِينَ، ان لوگوں کی بات کو، قَالُوا جنہوں نے کہا، إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ، اللہ فقیر ہے، وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ، ہم مالدار ہیں. سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءُ، اللہ کہتے ہیں جو انہوں نے کہا ہے اللہ نے لکھ لیا ہے، یہ کبھی نہیں مٹے گا. اور یہ بات ہمیں یاد رکھ لینی چاہیے، ہم اپنی زبان سے جو بھی لفظ نکالتے ہیں، اللہ رب العزت سورۃ قاف کے اندر فرماتے ہیں مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، انسان کی زبان سے کلمہ نکلتا ہے اسی وقت ایک لکھنے والا اسے لکھ کے محفوظ کر لیتا ہے. اور یہاں بھی اللہ کی سنت تو مبارکات، یہ مکرتا ہے تو مکرے میں نے تو لکھ لیا ہے نا. وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے بغیر حق کے نبیوں کو قتل کیا. یہ اللہ کو فقیر کہنا یہ اتنا بڑا جرم ہے جتنا کسی نبی کو قتل کرنا ہے، کیونکہ ائمہ مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں یہ لفظ لکھنے کا تک کوئی نہیں تھا، کیونکہ یہاں بات اور ہو رہی ہے تو یہ نبیوں کا قتل کہاں آ گیا. تو اس کا جواب وہ یہ دیتے ہیں کہ جس طرح نبی کا قتل سب سے ظالم، سب سے کمینہ، سب سے بدبخت وہ شخص ہے جس نے کسی نبی کو قتل کیا، اسی طرح جس طرح کسی نے نبی کو قتل کیا اللہ کی ذات کے متعلق کوئی کلمہ نکالتا ہے وہ اسی طرح ہے جس طرح نبی کو قتل کرنے والا ہے. وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ، اللہ فرماتے ہیں یہ جو کہتے ہیں ان کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ کا عذاب ہے. ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ، یہ سب کچھ کیوں عذاب ہوگا ان پہ، جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا، جو کچھ کہا. وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ، اور اللہ نہیں ہے اپنے بندوں پہ ظلم کرنے والا، بلکہ بندے خود اپنے لیے یہ سب کچھ تیار کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہو. جو انسان اچھا کرتا ہے اس کے ساتھ برا نہیں ہو سکتا، جو انسان برا کرتا ہے اس کے ساتھ اچھا نہیں ہو سکتا. یہ فطرت اللہ، اللہ کی فطرت ہے، اللہ کا قانون ہے. تو کوئی یہ کہے کہ یہ بندوں کے پر ظلم ہے کہ انہیں آگ میں جلایا جائے، اللہ کہتے ہیں وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ، اللہ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا، بلکہ یہ خود ظالم ہیں جو اپنے آپ کو جہنم کا قیدی بنا رہے. اللہ رب العزت یہ باتیں ہمیں بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم.